وقد يذكر الجهة في القضية فيسمى موجهة ورباعية أيضا. والموجهات 15، 8 منها بسيطة و7 منها مركبة. أما البسائط فإحداها الضرورية المطلقة، وهي التي حكم فيها بضرورة ثبوت المحمول للموضوع أو سلبه عنه ما دام ذات الموضوع موجودة. آج ہم موجهات کی بحث شروع کریں گے، اور بڑی مشکل بحث ہے، توجہ سے سننا بھائی. یاد رکھیے کہ نفس الامر میں، یعنی واقع میں، کس میں؟ آپ پڑھ چکے ہیں بھائی، نفس الامر میں یعنی واقع میں ایک شے کا ثبوت دوسری شے کے لیے، یا ایک شے کی نفی دوسری شے سے، یہ کبھی وجوبی ہوگی، کبھی امتناعی ہوگی، اور کبھی امکانی ہوگی. نفس الامر میں واقع کے اندر ایک شے کا ثبوت دوسری شے کے لیے. بھائی دیکھیے، قضیے میں ایک شے کا دوسری شے کے لیے ثبوت ہوتا ہے یا نفی ہوتی ہے؟ الانسان و حیوان، انسان کے لیے حیوان ہونے کا ثبوت ہے. الانسان لیس بحجر، انسان سے حجر کی نفی ہے. تو نفس الامر میں یعنی واقع کے اندر ایک شے کا ثبوت دوسری شے کے لیے، یا ایک شے کی نفی دوسری شے سے، یہ کبھی وجوبی ہوگی، کبھی امتناعی ہوگی، اور کبھی امکانی ہوگی. کبھی امکانی ہوگی. وجوبی ہونے کا معنی یہ ہے کہ ایک شے کا دوسری شے کے لیے ہونا واجب ہے، ضروری ہے. بھائی ایک شے کا دوسری شے کے لیے ثبوت کیا ہو؟ واجب ہو، ضروری ہو. یا ایک شے کی دوسری شے سے نفی ضروری ہو، واجب ہو. بھائی یہ ہے وجوبی. بھائی ایک شے کا سلب دوسری شے کے لیے، ایک شے کا ثبوت دوسری شے کے لیے کبھی وجوبی ہوگا، اور یا کبھی ایک شے کا دوسری شے سے سلب کیا ہوگا؟ وجوبی ہوگا. جیسے آپ مثلا کہتے ہیں الانسان و حیوان، الانسان و حیوان. اب دیکھیے، انسان کا حیوان ہونا ضروری ہے، واجب ہے. ایسا کبھی نہیں ہو سکتا انسان ہو اور حیوان نہ ہو. بات سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ یا جیسے آپ کہتے ہیں الانسان لیس بحجر، تو انسان سے حجر کی نفی یہ ضروری ہے، وجوبی ہے. یعنی ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ انسان ہو اور حجر ہو. انسان کیا ہو؟ حجر. بلکہ انسان سے حجر کی نفی ضروری ہے بھائی. کس میں؟ نفس الامر میں، واقع کے اندر. تو یہ تھے وجوبی. وجوبی کا کیا معنی؟ کہ ایک شے کا دوسری شے کے لیے ثبوت، یا ایک شے کی دوسری شے سے نفی ضروری ہو، واجب ہو بھائی، واجب ہو. اور کبھی ایک شے کا ثبوت یا ایک شے کی نفی دوسری سے ممتنع ہوگی، ممتنع ہوگی. جیسے آپ مثلا کہیں الکافر یدخل الجنۃ، الکافر یدخل الجنۃ. اب دیکھیے، کافر کے لیے دخول جنت یہ ممتنع ہے، ممکن ہی نہیں ہے کہ کافر کہاں چلا جائے؟ جنت میں چلا جائے. بھائی نفس الامر میں اور واقع کے اعتبار سے. اور کبھی ایک شے کا ثبوت دوسری شے کے لیے، یا ایک شے کی نفی دوسری شے سے،
یہ امکانی ہوگی، یعنی ممکن ہوگی، کیا ہوگی؟ ممکن ہوگی، یعنی اس کے لیے ثبوت بھی ممکن ہے، اس کے لیے نفی بھی ممکن ہے، واجب نہیں ہے، ضروری نہیں ہے، ثبوت بھی ہو سکتا ہے اور نفی بھی ہو سکتی ہے. جیسے المسلم العاصی لا يدخل النار، المسلم العاصی گناہ گار مسلمان جو ہے وہ جہنم میں داخل نہیں ہوگا. اب یہ جو حکم لگایا گیا گناہ گار مسلمان پر جہنم میں داخل نہ ہونے کا، یہ ممکن ہے، ضروری نہیں، یہ بھی ہو سکتا ہے جہنم میں جائے، ہو سکتا ہے نہ جائے، بھائی اللہ تعالیٰ معاف فرما دے. تو یہ کیا ہے؟ امکانی، ضروری نہیں. پہلی میں کیا تھا؟ پہلی الانسان حیوان، انسان کا حیوان ہونا ضروری ہے، واجب ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی چیز انسان ہو اور حیوان نہ ہو، جو بھی انسان ہوگا وہ حیوان ضرور ہوگا. یا نفی کے اندر انسان لیس بھی حجر، انسان حجر نہیں ہے، جو بھی انسان ہوگا اسے حجر کی نفی ضرور ہوگی. یہ محال ہے، ممکن ہی نہیں ہے کہ انسان ہو اور اسے حجر کی نفی نہ ہو. جو بھی انسان ہوگا لازم بات ہے وہ پتھر نہیں ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو نفس الامر میں واقعے کے اندر ایک شے کا ثبوت دوسری کے لیے، یا ایک شے کی نفی دوسری شے سے، ایک شے کا ثبوت دوسری شے کے لیے یہ ایجاب میں ہے، اور ایک شے کی نفی دوسری شے سے یہ کس میں ہے؟ سلب کے اندر ہے. تو لہذا ایجاب و سلب دونوں صورتوں کے اندر، یعنی ایک شے کا ثبوت دوسری شے کے لیے یا ایک شے کی نفی دوسری شے سے، نفس الامر میں واقع میں کبھی وجوبی ہوگی، کبھی امتناعی ہوگی، اور کبھی امکانی ہوگی. بھائی امکانی یعنی ممکن ہوگا، ثبوت بھی ممکن ہوگا اور نفی بھی ممکن ہوگی. اسی طرح کبھی ایک شے کا ثبوت دوسری شے کے لیے دائمن ہوگا، یعنی ہمیشہ ہوگا، اور کبھی تین زمانوں میں سے ایک زمانے کے اندر ہوگا. ایک شے کا ثبوت دوسری شے کے لیے دائمن نہیں، بلکہ تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے میں ثبوت ہوگا، یا ایک شے کی دوسری شے سے نفی تین زمانوں میں سے کسی زمانے میں ہوگی. کسی زمانے میں، تو یاد رکھیے، مثلا اس کی مثال تو دیکھ رہے ہیں پہلے. مثلا بھائی مناطقت کا عقیدہ، قدیم مناطقہ بھائی، وہ کہتے تھے کہ یہ آسمان جو ہیں وہ ہر وقت حرکت میں ہیں، نو آسمان وہ مانتے، کہتے آسمان نو ہیں. ہمارے نزدیک تو کیا ہے؟ آسمان سات ہیں، وہ کہتے آسمان نو ہیں. اور آسمان یہ جو سورج چاند ستارے وغیرہ ہیں یہ آسمانوں کے اندر جڑے ہوئے ہیں، جیسے چھت میں یہ پنکھا جڑا ہوا ہے بھائی، یا چھت میں بلب جڑا ہوا ہو. اب لازمی بات ہے جب چھت گھومے گی تو بلب بھی ساتھ ساتھ گھومے گا، تو یہ سورج اس لیے گھومتا ہے، وہ آسمان گھوم رہا ہے تو سورج بھی ہمیں گھومتا ہوا نظر آتا ہے. یہ دراصل سورج نہیں چل رہا بلکہ آسمان گھوم رہا ہے، جب آسمان گھوم رہا ہے تو ساتھ ساتھ سورج بھی اس کے میں جڑا ہوا ہے، وہ گھومتا چلا جاتا ہے. ستارے آسمان کے اندر لگے ہوئے ہیں اور آسمان گھومتا ہے تو یہ ستارے بھی ساتھ ساتھ ہمیں مشرق سے طلوع ہوتے اور مغرب میں غروب ہوتے دکھائی دیتے ہیں. سورج سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ مناطقہ، قدیم مناطقہ کا عقیدہ تھا. تم ان کے نزدیک ہر آسمان جو ہے متحرک ہے، ہر آسمان متحرک ہے، ہمیشہ سے متحرک ہے، دائمن دائمن. اب مثلا وہ ہم کہتے ہیں مناطقہ کے عقیدے کے مطابق کہا جائے کل فلک متحرک، ہر آسمان متحرک ہے،
اب یہ حرکت آسمان کے لیے دائمن ثابت ہے، دائمن ثابت ہے، اور کوئی بھی آسمان ساکن نہیں ہے، لا شیء من الفلک بساکن، کوئی بھی آسمان ساکن نہیں ہے۔ دیکھو پہلے میں حرکت کا ثبوت تھا، دوسرے میں سکون کی نفی ہے، تو حرکت کا ثبوت بھی دوام کے طریقے پر، کیونکہ وہ کیا کہتے ہیں ہر وقت حرکت میں ہے، اور سکون کی نفی بھی دائمن ہے، یعنی وہ کہتے ہیں کسی بھی وقت ساکن نہیں ہوتا، ہر وقت کیا کرتا رہتا ہے، حرکت کرتا رہتا ہے۔ تو یہ دیکھیے ایک شے کا ثبوت دوسری شے کے لیے دوام کے طریقے پر ہے، یا ایک شے کا ثبوت دوسری ایک شے کی نفی دوسری شے سے دوام کے طریقے پر ہے، نفس الامر میں، واقعے کے اندر، ان کے نزدیک۔ اور کبھی ایک شے کا ثبوت دوسری شے کے لیے یا ایک شے کی نفی دوسری شے سے، یہ تین زمانوں کے اندر ہوگی۔ بھائی مثلا آپ قلم اٹھاتے ہیں اور لکھنا شروع کر دیتے ہیں تو آپ کیا بن گئے، کاتب، جب لکھ رہے ہیں تو کیا ہیں، کاتب ہیں۔ لیکن کیا آپ ہر وقت لکھتے رہتے ہیں یا کسی وقت لکھتے ہیں کسی وقت نہیں لکھتے، کسی وقت لکھتے ہیں کسی وقت نہیں، تو معلوم ہوا یہ آپ کے لیے لکھنا ثابت ہے، تین زمانوں میں سے کسی زمانے میں ہوگا، یا ماضی میں، یا حال میں، یا استقبال میں۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو مثلا آپ کہتے ہیں الانسان کاتب، انسان کیا ہے، کاتب۔ اچھا کیا انسان کے لیے کاتب ہونا دائمن ہے یا تین زمانوں میں سے کسی زمانے میں ہے؟ کاتب بالفعل، یعنی بالفعل لکھ رہا ہو، صلاحیت، ایک تو کتابت کی صلاحیت ہے اس کے اندر، وہ تو ہر وقت ہے، وہ الگ چیز ہے بھائی۔ بالفعل لکھنا، باقاعدہ قلم سے لکھنا، یہ تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے میں ہوگا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ معلوم ہوا نفس الامر میں ایک شے کا ثبوت دوسری شے کے لیے، یا ایک شے کی نفی دوسری شے سے، وہ یا تو وجوباً ہوگی یا امتناعاً ہوگی۔ امتناع کا کیا معنی؟ ممکن ہی نہ ہو، جو ممتنع ہو۔ تو ایک شے کا ثبوت دوسری شے کے لیے، یا ایک شے کی نفی دوسری شے سے، یا وجوباً ہوگی یا امتناعاً ہوگی یا امکانی طور پر ہوگی یا دائماً ہوگی یا تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے میں ہوگی۔ کتنی صورتیں بن گئیں؟ پانچ صورتیں، پانچ صورتیں۔ ان پانچ میں سے جو ایک صورت ہے امتناعی، کہ ایک شے کا ثبوت دوسری شے کے لیے ممتنع ہو، یا ایک شے کی نفی دوسری شے سے ممتنع ہو، یہ محض ایک عقلی احتمال ہے، اس سے بحث نہیں کی جاتی۔ باقی چار صورتیں رہ گئیں، چار صورتیں رہ گئیں، اور ان میں سے وجوبی جو ہے اس کو بس ضرورت سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ ایک شے کا دوسری شے کے لیے ثبوت، یا ایک شے کی دوسری شے سے نفی واجب ہو، تو اس کو کس سے تعبیر کرتے ہیں؟ بس ضرورت سے۔ بس ضرورت کا لفظ ہے تو سمجھ جائیں، ایک شے کا دوسری شے کے لیے ثبوت ضروری ہے، یا ایک شے کی دوسری شے سے نفی ضروری ہے۔ اور جو جہاں امکانی تھا اس کو بالامکان سے تعبیر کرتے ہیں، بالامکان کا لفظ ہے تو آپ سمجھ جائیں، ایک شے کا دوسری شے کے لیے ثبوت نفس الامر میں اور واقعے میں ممکن ہے، یا ہاں ممکن ہے اور نفی بھی، اس بات بھی ممکن ہے اور نفی بھی ممکن ہے، تو اس کو بالامکان سے تعبیر کرتے ہیں۔ اور جس میں ایک شے کا دوسری شے کے لیے ثبوت، یا ایک شے کی دوسری شے سے نفی دوام کے طریقے پر ہو، اس کو بالدوام سے تعبیر کرتے ہیں۔ اور جہاں ایک شے کا دوسری شے کے لیے ثبوت، یا ایک شے کی دوسری شے سے نفی تین زمانوں میں سے کسی زمانے کے اندر ہو، اسے بالفعل کے ساتھ تعبیر کرتے ہیں۔
کس سے تعبیر کرتے ہیں؟ بالفعل کے ساتھ تعبیر کرتے ہیں. تو پہلے کو کس سے تعبیر کرتے ہیں جس میں واجب ہو؟ بالضرورت کے ساتھ. اور جہاں ممکن ہو اس کو کس سے تعبیر کرتے ہیں؟ بالامکان کے ساتھ. اور جہاں پر ایک ثبوت یا نفی دائمی ہو اس کو کس سے تعبیر کرتے ہیں؟ بالدوام کے ساتھ. اور جہاں تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے میں ہو اس کو بالفعل کے ساتھ تعبیر کرتے ہیں. بھائی بالفعل کے ساتھ. تو نفس الامر میں واقعے کے اندر ایک شے کا ثبوت دوسری شے کے لیے، یا ایک شے کی نفی دوسری شے سے، یا تو بالضرورت ہوگی یا بالامکان ہوگی یا بالدوام ہوگی یا بالفعل ہوگی. اور اس کو نفس الامر میں، یہ جو ان چار طریقوں میں سے کسی ایک طریقے میں ہوگی، اس کو مادہ قضیہ کہتے ہیں. بھائی کیا کہتے ہیں؟ مادہ قضیہ. مادہ قضیہ یہ جو نفس الامر کے اعتبار سے ایک شے کا دوسری شے کے لیے ثبوت، یا ایک شے کی دوسری شے سے. بھائی یاد رکھیے، چار کیفیتوں کا نام ہے. ایک شے کا جب دوسری شے کے لیے آپ ثبوت ثابت کر رہے ہیں، ایک شے کو دوسری شے کے لیے، یعنی یوں کہیں ایک شے کا دوسری شے کے لیے جو ثبوت ہے، یا ایک شے کی دوسری شے سے جو نفی ہے، چار کیفیتوں میں سے ایک کیفیت سے ضرور متکیف ہوگی. چار کیفیتوں میں سے ایک کیفیت اس میں ضرور پائی جائے گی. کون سی چار کیفیتیں؟ وجوب کی کیفیت ہوگی، یا امکان والی کیفیت ہوگی، یا دوام والی، یا بالفعل والی. تو نفس الامر میں واقعے کے اندر جو ایک شے کا دوسری شے کے لیے ثبوت ہوتا ہے، یا ایک شے کی دوسری شے سے نفی ہوتی ہے، یہ جو ثبوت یا جو نفی ہے، یہ چار کیفیتوں میں سے ایک کیفیت کے ساتھ ضرور متصف ہوگی، ایک کیفیت اس میں پائی جائے گی. آپ لفظوں میں ذکر کریں یا نہ کریں اس کی بات نہیں کر رہا، نفس الامر میں ایسا ضرور ہوگا. آپ کوئی بھی جملہ کہیں، مثلا آپ کہتے ہیں اور کیا کر لیں، مثلا آپ کہتے ہیں پتھر بے جان ہے. پتھر کیا ہے؟ بے جان ہے. اب واقعے کے اندر یہ بے جان ہونا جو پتھر کے لیے ثابت ہو رہا ہے، یہ چار کیفیتوں میں سے ایک کیفیت سے ضرور متصف ہوگا. یا تو یہ کیا ہوگا؟ ضروری ہوگا، یا امکانی ہوگا، یا بالدوام ہوگا، دائمی ہوگا، یا بالفعل ہوگا. آپ بتائیے، یہ پتھر کے لیے بے جان ہونا، یہ تین زمانوں میں سے کسی زمانے میں ہے؟ جی اچھا. یا امکان کے طریقے پر ہے؟ امکان کے، کبھی ہو سکتا ہے پتھر بے جان ہو سکتا ہے بے جان نہ ہو، نہیں امکان. یہ کس طریقے پر ہے؟ وجوب کے طریقے پر ہے، ضرورت کے طریقے پر ہے. جو بھی پتھر ہوگا وہ کیا ہوگا؟ بے جان ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئے؟ تو نفس الامر میں واقعے کے اندر جو ایک شے کا دوسری شے کے لیے ثبوت ہوتا ہے، یا ایک شے کی دوسری شے سے جو نفی ہوتی ہے، وہ چار، اس میں چار کیفیتوں میں سے ایک کیفیت ضرور پائی جائے گی. بھائی اور وہ چار کیفیتیں کون سی؟ بے ضرورت اور بالامکان، یا بالدوام، یا بالفعل. یہ ہے نفس الامر میں. یہ تو نفس الامر میں تھا. پھر قضیہ کے اندر، بھائی قضیہ، اب دیکھیے، ایک قضیہ ملفوظہ ہے، ایک قضیہ معقولہ ہے. وہی بات، جب ایک بات جملہ آپ کے ذہن میں آیا، ایک شے کے لیے دوسری شے کا آپ نے ثبوت کیا یا نفی کی، یہ کیا ہے؟ جبکہ عقل میں ہو، یہ قول معقول، یہ قضیہ معقولہ ہے. اور اسی کو جب آپ لفظوں سے تعبیر کر دیں تو یہ کیا کہلائے گا؟ یہ قول ملفوظ یا قضیہ ملفوظہ ہے. بھائی تو یہ جو قضیہ معقولہ
یا قضیہ ملفوظہ کے اندر اگر اس کیفیت کو جس یہ جو کیفیت ہے اس کو ذکر کر دیا جائے, یہ موجود ہو تو اس کو جہت کہا جاتا ہے. کیا کہا جاتا ہے بھائی؟ دیکھیے یہ جو ایک شے کا دوسری شے کے لیے, تو توجہ سے سنو بھائی, توجہ سے, ایک شے کا دوسری شے کے لیے ثبوت یا ایک شے کی دوسری شے سے نفی نفس الامر میں ہو, ان چار کیفیتوں میں سے کسی کیفیت سے ضرور ہوگی, تو یہ ہے مادہ قضیہ. یہ کیا کہلاتا ہے؟ نفس الامر کے اعتبار سے آپ ذکر کریں یا نہ کریں, نفس الامر میں ان چار میں سے کوئی ایک کیفیت وہاں ضرور پائی جائے گی, تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ مادہ قضیہ. اور اگر آپ اپنے قضیہ معقولہ یا قضیہ ملفوظہ کے اندر اس کیفیت کو بیان بھی کر دیں, کیا کر دیں؟ بیان بھی کر دیں, تو جن لفظوں سے اس کو بیان کیا ہے, یعنی بے ضرورت کا لفظ لائے یا بے دوام کا لفظ لائے یا بال امکان کا لفظ لائے یا بال فعل کا, تو یہ جو لفظ ہیں یہ ہیں جہت قضیہ. یہ کیا ہے؟ نفس الامر کے اعتبار سے کیا کہلائے گا؟ یہ مادہ قضیہ. اور قول معقول کے اندر یہ جہت ملحوظ ہو یا قول ملفوظ کے اندر یہ ملحوظ مذکور ہو تو اس کو کیا کہیں گے؟ جہت قضیہ. مثلا بھائی میں کہتا ہوں, پہلے میں نے کیا کہا تھا؟ الانسان حیوان. نفس الامر میں تو حیوان کا جو ثبوت ہے انسان کے لیے وہ کس طریقے پر ہے؟ چار کیفیتوں میں سے کون سی کیفیت ہے؟ ضروری ہے, لیکن میں نے لفظوں میں نہیں ذکر کیا. اب میں باقاعدہ کیا کرتا ہوں؟ لفظوں میں بھی ذکر کرتا ہوں, الانسان حیوان بالضرورت. میں نے وہ جو کیفیت تھی اس کو کس میں ذکر کر دیا؟ لفظوں میں بھی ذکر کر دیا. تو لفظوں میں کریں یا نہ کریں, چار کیفیتوں میں سے کیفیت تو ضرور ہے, لیکن کبھی پھر اس کو کیا کر دیا جاتا ہے؟ لفظوں میں ذکر کر دیا جاتا ہے. یاد رکھیے, اگر تو لفظوں میں ذکر نہیں کیا تو اس کو قضیہ مطلقہ کہیں گے. میں نے کہا انسان و حیوان, جہت ذکر ہی نہیں کی, تو اس کو کیا کہیں گے؟ قضیہ مطلقہ. یہ مطلق ہے قضیہ, اس میں جہت کی قید نہیں ہے. لیکن اگر لفظوں میں ذکر کرتا ہوں قول معقول کے اندر, چاہے اس کو ملحوظ رکھتا ہوں یا چاہے قول ملفوظ میں اس کو لفظوں میں ذکر کرتا ہوں, تو یہ جو لفظ اس کے لیے لے کر آیا میں, اس کو کیا کہیں گے؟ جہت کہیں گے. کیا کہیں گے؟ جہت کہیں گے. جیسے میں کہتا ہوں الانسان حیوان بالضرورت, انسان کیا ہے؟ حیوان ہے بالضرورت, یعنی انسان کے لیے حیوان ہونا ضروری ہے. یہ کیا ہے؟ یہ میں نے جہت ذکر کر دی, جہت ذکر کر دی. اور یہ جہت اگر نفس الامر کے مطابق ہوئی, یعنی مادہ قضیہ کے مطابق ہوئی, تو قضیہ صادقہ ہے, ورنہ قضیہ کاذبہ ہے. ایک تو نفس الامر میں ہے, واقع کے اندر کیفیت ہے, ایک یہ قضیہ کے اندر کیفیت جو میں ذکر کر رہا ہوں. اگر یہ جہت قضیہ جو میں نے لفظوں میں ذکر کی, یہ کس کے مطابق ہوئی؟ واقع, یا یوں کہیں مادہ قضیہ کے مطابق ہوئی, وہ چار کیفیتوں میں سے ایک ہے. تو یہ اگر جہت قضیہ وہ مادہ قضیہ کے مطابق ہوئی تو قضیہ صادقہ ہے, ورنہ قضیہ کاذبہ ہے, یعنی یہ سچ ہے یا پھر جھوٹ ہے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ مادہ قضیہ کیا؟ یعنی نفس الامر میں جو ایک شے کا ثبوت دوسری شے کے لیے یا ایک شے کی نفی دوسری شے سے جس کیفیت کے ساتھ ہے وہ کیا ہے؟ مادہ قضیہ. اور جو لفظوں میں لے کر آیا یہ کیا ہے؟ جہت قضیہ. تو جہت قضیہ اگر مادہ قضیہ کے مطابق ہوئی تو قضیہ کیا ہے؟ صادقہ. اور اگر جہت قضیہ مادہ قضیہ کے مطابق نہ ہوئی تو یہ قضیہ کیا ہے؟ کاذبہ ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ مثلا زید چلنے والا ہے پیدل, پاؤں پر اپنے پاؤں پر چلتا ہے, اور آپ بتائیے
یہ زید کا اپنے پاؤں پر چلنا یہ کیا واجب ہے, وجوبی ہے؟ پھر کون سا ہے یہ؟ بالفعل ہے, کبھی وہ چلے گا کبھی نہیں چلے گا, تین زمانوں میں سے ایک زمانے کے اندر. تو معلوم ہوا یہ, میں کہتا ہوں زید ماشین, زید کیا ہے؟ چلنے والا ہے. اب یہ زید پر میں نے ماشین کا حکم لگایا, آپ یہ نفس الامر میں ایک کیفیت کے ساتھ متقیف ہے بھائی, کیفیت کے ساتھ ثابت ہے, یہ ہے مادہ قضیہ. تو معلوم ہوا نفس الامر میں یہ کس کیفیت کے ساتھ ہے؟ بالفعل. اور میں قضیے میں لفظ کیا لاتا ہوں؟ زید ماشین بالضرورتی, جہت قضیہ کیا لایا؟ بالضرورتی. اور نفس الامر میں کیا ہے؟ بالفعل. تو مادہ قضیہ ہوا بالفعل بھائی, زید کے لیے مشی کا ثبوت ہے. اور جہت قضیہ میں لے کر آیا بالضرورت کو, یہاں جہت قضیہ مادہ قضیہ کے مطابق نہیں ہے, تو اس کو کیا کہیں گے؟ قضیہ کاذبہ کہیں گے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو جہت قضیہ اور چیز ہے, مادہ قضیہ اور چیز ہے. مادہ قضیہ کس اعتبار سے ہے؟ نفس الامر اور واقع کے اعتبار سے. اور جہت یہ جو قضیہ کے اندر, جو ذہن کے اندر یا لفظوں کے اندر جو ملحوظ ہے وہ ہے بھائی جہت قضیہ بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی. تو یہ جہت اگر قضیے میں مذکور نہ ہو تو اس کو کیا کہیں گے؟ قضیہ مطلقہ. شاباش. اگر یہ جہت کیا ہو لفظوں میں مذکور, قضیے میں مذکور نہ ہو تو اسے کیا کہیں گے؟ قضیہ مطلقہ کہیں گے. اور اگر لفظوں میں مذکور ہو یہ جہت یا قضیے میں یہ ملحوظ ہو تو اس کو کیا کہیں گے؟ قضیہ موجہ. کیا کہیں گے؟ قضیہ موجہ بھی کہتے ہیں. اور نیز اس کو رباعیہ بھی کہتے ہیں, قضیہ رباعیہ. قضیہ موجہ بھی کہتے ہیں. موجہ نام سے پتا چل رہا ہے کہ معلوم ہو اس قضیہ کے اندر کیا مذکور ہے, جہت مذکور ہے. اور رباعیہ بھی کہتے ہیں رباعیہ, کیونکہ اس کے قضیے کے چار اجزاء ہو گئے. تین اجزاء آپ نے پہلے پڑھے تھے, موضوع محمول اور رابطہ, موضوع محمول اور رابطہ, اور اب چوتھی چیز جہت بھی آ گئی. تو چار اجزاء ہو گئے قضیے کے, لہذا یہ کیا کہلائے گا؟ قضیہ رباعیہ بھی کہلاتا ہے, قضیہ موجہہ بھی اور قضیہ رباعیہ بھی کہلاتا ہے. رباعیہ کیوں کہلاتا ہے؟ چار اجزاء ہو گئے. کون کون سے؟ اول موضوع, دوسرا محمول, تیسرا رابطہ, چوتھا جہت. شابش بھائی جہت. اب ایک اور چیز سمجھ لیجئے بھائی, وصف عنوانی. وصف عنوانی بھائی دیکھیے, قضیے میں کتنی چیزیں آ گئیں؟ قضیہ موجہہ میں چار. اول کیا ہے؟ موضوع. یاد رکھیے, جس لفظ سے موضوع کو تعبیر کیا جاتا ہے وہ ہے وصف عنوانی. جس لفظ کے ساتھ موضوع کو, بھائی دیکھیے قضیے میں جو حکم لگایا جاتا ہے یہ لفظوں پر حکم لگایا جاتا ہے یا اس چیز کی ذات پر حکم لگایا جاتا ہے؟ اس چیز کی ذات پر. میں نے کہا زید ماشین, کیا معنی ہے؟ ہاں, یہ زید کی جو لفظ ہے یہ لفظ چلنے والا ہے یا وہ زید کی ذات چلنے والی ہے؟ ہاں, تو یہ جو حکم لگایا جاتا ہے وہ ذات پر لگایا جاتا ہے, تو اسے ذات موضوع کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ جس پر یہ موضوع صادق آئے, وہ جو اس کا مصداق ہو وہ ہے ذات موضوع. مثلا میں نے کہا الانسان حیوان, انسان کیا ہے؟ حیوان ہے. تو میں نے حیوان ہونے کا حکم کس پر لگایا؟ یہ لفظ انسان پہ لگایا یا ذات انسان پہ لگایا؟ ذات انسان. اور ذات انسان کیا ہے؟ وہ جو خارج میں اس کے افراد ہیں, زید, عمر, بکر وغیرہ, ان پر میں نے کیا کیا ہے؟ حکم لگایا. تو یہ جو موضوع جن پر صادق آتا ہے وہ ہے ذات موضوع. وہ کیا ہے؟ ذات موضوع. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ جن پر یہ لفظ موضوع, یہ موضوع کیا ہے؟
صادق آتا ہے. وہ جو اس کے مصداق ہیں وہ کیا ہے, اس کو کیا کہتے ہیں؟ ذات موضوع کہتے ہیں بھائی, ذات موضوع. اور اس ذات موضوع کو یہ جس لفظ سے ہم نے تعبیر کیا یہ ہے وصف عنوانی. ذات موضوع کو جن لفظوں سے تعبیر کیا جاتا ہے, جن لفظوں سے ذکر کیا جاتا ہے وہ ہے وصف عنوانی. یا میں نے وہ جو انسان کے افراد ہیں زید عمر بکر وغیرہ, ان کو میں نے کس لفظ سے تعبیر کیا؟ انسان کے لفظ سے تعبیر کیا. تو یہ انسان کیا ہے ان کے لیے؟ وصف عنوانی ہے. کیا ہے؟ وصف عنوانی ہے. صورت سمجھ میں آگئے؟ ذات موضوع کسے کہتے ہیں؟ موضوع کا جو مصداق ہے, جن پر وہ موضوع صادق آتا ہے وہ کیا ہے؟ ذات موضوع. جیسے میں بولتا ہوں لفظ کتاب, لفظ کتاب کہتے ہی آپ کے ذہن میں کیا چیز آئی؟ یہ جو آپ کے سامنے موجود ہیں بھائی, یہ تو یہ کتاب آپ کے ذہن میں آئی. تو لفظ کتاب یہ ہے وصف. مثلا میں کہتا ہوں کتاب اچھی چیز ہے. اب دیکھیے کتاب کیا ہے؟ یہ ہے موضوع. اور اچھی چیز یہ کیا ہے؟ محمود. تو کتاب ہوا موضوع. آپ تو اس کے لیے ذات موضوع کیا ہے؟ یہ جن پر یہ لفظ صادق آتا ہے, یہ جو آپ کے سامنے کتابیں پڑھی ہر ایک پر یہ صادق آ رہا ہے, تو یہ کیا ہوئی؟ ذات موضوع. اور یہ جو ذات ہیں, یہ جو آپ کے سامنے موجود ہیں, ان کو میں نے کس لفظ سے تعبیر کیا؟ کتاب کے لفظ سے. تو یہ کتاب ان کے لیے وصف عنوانی ہوا. تو ذات موضوع جس پر وہ موضوع صادق آتا ہے, جو اس کا مصداق ہیں, اور وصف عنوانی جس لفظ کے ذریعے موضوع کو کیا کیا جاتا ہے؟ تعبیر کیا جاتا ہے, وہ ہے وصف عنوانی. بھائی وہ وصف عنوانی ہے. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ذات موضوع کسے کہتے ہیں؟ جو موضوع کا مصداق ہے, جن پر موضوع ساتھ. توجہ ہے سبق کی طرف بھائی؟ ذات موضوع کسے کہتے ہیں؟ وہ جو موضوع کا مصداق ہے, جن پر موضوع صادق آ رہا ہے. میں نے کہا زید ماشن, تو یہاں موضوع کیا؟ زید. تو ذات موضوع کیا ہوئی؟ ذات زید. زید کہتے ہی آپ کے ذہن میں زید کا تصور آیا, وہ جو زید کی ذات ہے تو وہ کیا ہے؟ ذات موضوع. اور ذات موضوع کو میں نے کس لفظ سے تعبیر کیا؟ زید کے لفظ سے تعبیر کیا. تو زید کا لفظ کیا ہوا؟ وصف عنوانی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ جی. اب دیکھیے بھائی کتاب پر آئیے. وقد يذكر الجهة في القضية فيسمى موجهة ورباعية أيضا. وقد يذكر الجهة في القضية, اور کبھی کبھار ذکر کی جاتی ہے جہت قضیہ کے اندر. فيسمى موجهة, تو اس قضیے کو کیا کہتے ہیں؟ موجہ کہتے ہیں. ورباعية أيضا, اور رباعیہ بھی اسے کہتے ہیں. والموجهات 15, اور موجہات کتنے ہیں؟ 15 ہیں بھائی. موجہات ویسے تو بہت ہیں بھائی موجہات, لیکن جن سے بحث کی جاتی ہے وہ 15 ہیں بھائی. کتنے ہیں؟ 15 ہیں بھائی. 15. ثمانیت منہا بسیطۃ و سبعۃ منہا مرکبۃ. آٹھ ثمانیت منہا بسیطۃ, آٹھ ان میں سے کیا ہیں؟ بسیطہ ہیں. و سبعۃ منہا مرکبۃ, اور سات کتنے ہیں؟ مرکب. آٹھ ہوئے بسیط اور سات ہوئے مرکب. آٹھ اور سات کتنے ہو گئے؟ 15 ہو گئے بھائی. جو بسیط ہیں, بسیط وہ قضیہ جس میں صرف ثبوت ہو یا جس میں صرف نفی ہو, اس کو کیا کہتے ہیں؟ قضیہ بسیطہ. اور قضیہ مرکبہ آگے آئیں گے, وہ ایک ہی قضیہ کے اندر ایجاب بھی ہوگا سلب بھی ہوگا بھائی, دونوں چیزیں اکٹھی آئیں گی اس کے اندر, اس کو کیا کہیں گے؟ مرکبہ. قضیہ بسیطہ کس قضیے کو کہیں گے؟ جس میں صرف ایجاب ہو. الانسان حیوان, یہ کیا ہے؟
بسیطا صرف ایجاب ہے. الانسان لیس بحجر اس میں کیا ہے؟ صرف نفی. یہ بھی کیا ہے؟ قضیہ بسیطا جس میں صرف ایجاب ہو یا صرف کیا ہو؟ ایجاب اور نفی میں سے ایک چیز ہو یا صرف کیا ہو اس میں؟ ایجاب. یا صرف اس میں کیا ہو؟ نفی. تو یہ کیا کہلائے گا؟ قضیہ بسیطا. اور اگر دونوں چیزیں ایک ہی قضیے کے اندر ہوں, ایجاب بھی ہے اور نفی, دونوں چیزیں اکٹھی آئیں گی ایک ہی قضیے کے اندر, وہ آگے مرکبات میں اس کی مثالیں آ جائیں گی بھائی. تو اگر دونوں چیزیں ہیں, ایجاب بھی ہے اور سلب بھی ہے, تو اس کو کیا کہیں گے؟ قضیہ مرکب. اگر صرف ایجاب ہے یا صرف سلب ہے تو کیا کہیں گے؟ بسیطا کہیں. اور اگر دونوں ہیں تو قضیہ مرکبہ کہیں گے. تو کہتے ہیں ثمانیۃٌ منہا بسیطۃٌ وسبعۃٌ منہا مرکبۃٌ, آٹھ ان میں سے بسیطا ہیں اور سات ان میں سے مرکبہ ہیں. اما البصائط باقی بصائط جو ہیں, فاحداہا احدا ہونا چاہیے بھائی احدا لفظ, کیونکہ قضیے کی بات ہو رہی ہے نا, وہ مؤنث ہے. فاحداہا ضروریۃ المطلقۃ, ایک ان میں سے ضروریہ مطلقہ ہے بھائی. چلیے بس بھائی باقی بحث پھر کل کر لیں گے. باقی یہ باتیں اچھی طرح سمجھ میں آ گئیں بھائی, ماتع قضیہ اور جہت قضیہ اور موجہ کسے کہتے ہیں, وصف عنوانی کسے کہتے ہیں, ذات موضوع کسے کہتے ہیں, اور قضیہ بسیطا کسے کہتے ہیں, قضیہ مرکبہ کسے کہتے ہیں بھائی. چلیے بس بھائی, ھذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.